رشیدی صاحب کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں، ان کا استقبال نعرہ تکبیر و رسالت سے کر لیجئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت رشیدی کانفرنس، فیضان رشیدی، فیضان حضور بندگی، فیضان حضور بندگی، فیضان حضور بندگی، سرزمین تارا تارا واڑی، نوجوانان تارا واڑی، شاعر اسلام شمس تبریز رشیدی کے حسن ادا کی ایسی جھلک چھوڑ جائیے، احباب کے دلوں میں ایک کسک چھوڑ جائیے، موج نسیم بن کے گزریے گلی گلی، شاخوں میں زندگی کی لچک چھوڑ جائیے۔ دائز پہ بیٹھے اور میں اکرام پیارے سامنے نظام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، آپ کا گھر آپ کے سامنے تشریف رکھا ہے، دیکھیں گھر کو آپ اس طرح سجاتے ہیں، ہر ایک گھر کو سجاتے ہیں کہ اپنے اپنے گھر کو، تو آپ کا گھر آپ کے سامنے موجود ہے، اب فیصلہ آپ پر رکھا گیا ہے۔ بھر کر دو تین شعر ہی پڑھوں گا، جو کہ ہم مہمان نہیں ہیں، میزبان ہیں، ہم مہمانوں کو ٹائم دیں گے، پھر زندگی میں کبھی وقت آئے گا تو پڑھ دیں گے، تھوڑی بہت پڑھ لیں گے۔ زور سے پڑھیے، زور سے پڑھیے۔ میں خاص علماء بہرے عشق مریداں کا، میں نے پہلے بتا دیا گھر آپ کے سامنے موجود ہے، اتنا رسوا کر رہے ہو، بولو بھی تھوڑا سا، ارے اور زور سے بولو۔ میرے عشق مریدوں کا پار کرنا سکھا دیا، اللہ کیا کہنے ہیں، بے شک رشیدی کانفرنس، شاعر اسلام شمس تبریز رشیدی، میرے آسینے مصطفیٰ سے پیار کرنا سکھا دیا، پیار کرنا سکھا دیا، بحر عشق کر رہے ہیں۔
ارشد مصطفیٰ جیوان جی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک کتاب جو مناظر رشدیہ سے کے نام سن دیا ساتھ دیا تو آئیں گے تمہارے بھائی